فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ. صدق الله العظيم. Sorry.
Yeah.
صدیق جس رو کہنے ہے او یار مستفادہ ہے جس نے کیتا سب تو پہنے اقرار مستفادہ ہے جس نے کچھ آسی ہونا دسو پسند کیے کچھ آسی ہونا دسو پسند کیے فرمایا صدیق اکبر بس دیدار مصطفیٰ یا میرا میری لاج رکھ لے سنی عرض میری سلطانا میں بیٹھی رہنا وہ حمل کے اج بیٹھی رہنا وہ حمل کے تو اٹھ کے دکھا لے جانا یا شاہ جلا لاج رکھ لے سنی عرض میری سلطانا دیو صدقہ ویکھو سائی بابا دے بیڑا بھریا ویکھو سائی بابا دے بیڑا بھریا جڑا اے جے تے آیا او دریا جنگ ہر من دے نہ کہا بھریا اج نے سچے دل نال پیر منیا جیون جینے سچے دل نال پیر منیا اللہ بڑے آسان دا جینے سچے دل نال اللہ بڑے آیا ہو دریا ہر لمحہ ہر گھڑی دعا دوسرا
ਕਿੱਥੇ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਕਿੱਥੇ ਲਿਖਿਆ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਦੱਸੋ ਨਾ ਅਗਰ ਦਿਲ ਦੇ ਯਾਦ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਜ਼ੋਰ ਕਿਤਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਹਿਬ ਹੈ ਤਕਰੀਰ ਕਰ ਕਰ ਕੇ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸਹੀ ਤਰਜਮਾ ਸਹੀ ਹੈ ਕਿ ਹਾਂ ਹਾਂ ਬੋਲ ਸਹੀ 30 ਕਿਤਾਬ ਹੋਣਗੇ ਜੋ ਕਿ ਨਬੂਵਤ ਦਾ ਦਾਵਾ ਕਰਨਗੇ ਲੇਕਿਨ ਹਾਂ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਤਮਾਮ ਕੇ ਤਮਾਮ ਝੂਠੇ ਹੋਣਗੇ ਔਰ ਮੈਂ ਹੀ ਖਾਤਮ ਨਬੀ ਹੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਤੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ 30 ਕਿਤਾਬ ਝੂਠੇ ਹੋਣਗੇ ਮੇਰੇ ਬਾਅਦ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਆਖਰੀ ਨਬੀ ਹੂੰ ਅੱਛਾ اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتے لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں میں خاتم النبیین ہوں میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتے تو حضرت عمر ہوتے بالکل شاباش لا نبی کیا حکم ہے رسول نبی کریم والحمد للہ رب العالمین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ کرم کی بھیک ملے تو حیات بنتی ہے حضور آپ نوازیں تو بات بنتی ہے ملے جو اذن سنا کا تو لفظ ملتے ہیں اگر وہ آپ کی مرضی تو نعت بنتی ہے حضور آپ نوازیں تو بات بنتی ہے تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد اپنا تو یہ عقیدہ ہے بصدق یقین اے رسول ہاشمی تیرے بعد کوئی نبی نہیں تیرے بعد کوئی نہیں اللہ قرآن مجید میں فرماتا ہے ما کانا محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ و خاتم النبیین و کان اللہ بکل شیء علیما اللہ فرماتا ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہیں لیکن وہ اللہ کے رسول اور آخری نبی ہیں اور اللہ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے یہ اللہ تعالیٰ نے قانون بنا دیا اور قرآن مجید میں حکم جاری فرما دیا کہ حضور اللہ کے آخری نبی ہیں پھر عرض کیا گیا یا رسول اللہ آپ کس کس کے نبی ہیں اس کا جواب اللہ نے قرآن مجید میں عطا فرمایا اللہ نے فرمایا قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا اے محبوب تم فرماؤ میں تم سب لوگوں کی طرف اللہ کا رسول بن کر آیا پھر فرمایا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین اور ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا تو جو بھی اللہ نے عالمین بنائے ہیں حضور ان سب کے لیے نبی رسول اور رحمت بن کے آئے ہیں تو جیسے ہی سب کا خدا ایک ہے ویسے ہی ان کا ہمارا تمہارا نبی 100 آیات براہ راست واضح طور پر عقیدہ ختم نبوت کو بیان فرماتی ہیں جن میں سے 3 میں نے تلاوت کی اسلام کے وجود میں دھڑکتے دل کا نام عقیدہ ختم نبوت ہے عقیدہ ختم نبوت بہت ہی بنیادی حساس اور اہم عقیدہ ہے 210 احادیث واضح طور پر براہ راست عقیدہ ختم نبوت کو بیان فرماتی ہیں
ان میں سے تین میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. حضور کریم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلے اپنے نور سے میرے نور نبوت کو پیدا فرمایا، لیکن میں اللہ کا آخری نبی اور رسول ہوں. پھر آپ نے اپنی نبوت کو ایک مثال کے ساتھ واضح کیا. آپ نے فرمایا جیسے کوئی بندہ خوبصورت عمارت بناتا ہے، نقش و نگار کرتا ہے، لیکن ایک اینٹ کی جگہ خالی چھوڑ دیتا ہے. جو کوئی بھی بندہ اس عمارت کو دیکھتا ہے اس کی بڑی تعریف کرتا ہے اور ساتھ یہ بھی کہتا ہے کہ اگر ایک اینٹ یہاں رکھ دی جائے تو یہ عمارت مکمل ہو جائے گی. تو نبی پاک نے فرمایا اسی طرح جب اللہ تعالیٰ نے نبوت کی حسین عمارت کو بنایا تو سارے نبی آ گئے تھے، ایک اینٹ کی جگہ خالی رہ گئی تھی. اب میرے آنے سے وہ مکمل ہو گئی ہے، اب میرے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا، کسی نبی کی کوئی گنجائش نہیں ہے. پھر فرمایا اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا. اور حضرت علی مرتضیٰ سے فرمایا علی تو مجھے ایسے ہو جیسے موسیٰ کے لیے ہارون، لیکن فرق یہ ہے کہ میرے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا. تو غور کریں چار یار جن میں نبیوں جیسی خصوصیات تھیں وہ یہی عرض کرتے رہے یا رسول اللہ آپ آقا ہیں، ہم غلام ہیں. انہوں نے کبھی نبی ہونے کا دعویٰ نہیں کیا، بلکہ نبوت کے جھوٹے دعوے داروں کے خلاف جہاد کیا، انہیں واصل جہنم کیا. تو یہ قادیان کا گانا کیسے نبی ہو سکتا ہے؟ حضور کے ظاہری زمانہ حیات میں ام سلمہ کذاب نے نبی ہونے کا دعویٰ کر دیا. حضور کریم نے فرمایا کہ میرے بعد 30 دجال ہوں گے. دجال کا مطلب ہے دھوکہ دینے والا، کذاب ہوں گے جو نبی ہونے کا دعویٰ کریں گے، لیکن میں اللہ کا آخری نبی اور رسول ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا. ان میں سے ایک مسلمہ کذاب تھا، اس نے حضور نبی کریم کے ظاہری زمانہ حیات میں ہی نبی ہونے کا دعویٰ کر دیا تھا. اس نے حضور کریم کو خط لکھا اور خط میں لکھتا ہے کہ میرے ساتھ معاہدہ کر لیں، آدھے عرب کے آپ نبی یا آدھے عرب کا نبی میں، اور کہتا ہے نعوذ باللہ آپ کے وصال کے بعد مجھے نبی تسلیم کر لیا جائے. تو حضور نے اس خط کا جواب لکھا. اس خط کا جواب دینا ضروری تھا تاکہ قیامت تک آنے والے لوگوں کو پتہ چل سکے کہ حضور کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا، جی اللہ اور اس کے رسول کا آخری فیصلہ ہے. آپ نے اس خط کی پہلی لائن میں لکھا کذاب یعنی جھوٹا. حضرت حبیب بن زیاد عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ کسی اور کی ڈیوٹی نہ لگائیے گا، یہ خط میں لے کے جاؤں گا. تو آپ نے حبیب بن زید کو وہ خط عطا فرمایا، اپنا گھوڑا عطا فرمایا اور نیزہ اس کے کاندھے پہ باندھ دیا اور تھپکی دے کے فرمایا حبیب اس کذاب کے دربار میں ڈٹ کے جانا. تو بوڑھا صحابی تھا، جب میرے نبی نے تھپکی دی تو ایسے چلا جیسے فوج کا جرنیل چلتا ہے، وہ بڑے مان سے نکلا اور جا کر اس کذاب کے دربار میں پہنچا. وہ کذاب پوچھتا ہے کون ہو؟ آپ نے فرمایا ہم چہروں سے پہچانے جاتے ہیں، ہم رسول اللہ کے غلام ہیں. کہتا کیسے آنا ہوا؟ آپ نے فرمایا تیرے خط کا جواب لے کے آیا ہوں. بادشاہوں کا طریقہ ہوتا ہے وہ خط اپنے درباریوں کو دیتے ہیں، اونچی آواز میں پڑھتا ہے. اس نے وہ خط اپنے درباری کو دیا تو درباری نے پہلی ہی لائن پڑھی جس پر کذاب لکھا ہوا تھا تو آگ بگولا ہو گیا، غصے میں آ گیا. کہتا تیرے نبی نے مجھے کذاب کہا ہے، تیرا کیا خیال ہے؟ آپ نے فرمایا جس کو میرا نبی کذاب کہہ دے وہ کذاب ہی ہوتا ہے. کہتا پیچھے مڑ کے دیکھ، میرے پہرے دار میرے ایک اشارے کے منتظر ہیں، تمہیں قتل کر دیں گے. تو آپ نے فرمایا میرے 12 بچے ہیں، ان میں سے بھی کچھ دودھ پیتے ہیں، چل پھر نہیں سکتے. جب میں چلا تھا تو میں نے پیچھے مڑ کر ان کو نہیں دیکھا تھا، تیرے پہرے داروں کو کیوں دیکھو؟ اس نے آپ کا ایک بازو کاٹ دیا، پھر دوسرا کاٹ دیا، پھر گردن پہ تلوار رکھ کے کہتا ہے باز آجا اپنا بیان بدل لے ورنہ میں تجھے قتل کر دوں گا. آپ نے فرمایا تو ہمیں ڈراتا ہے جو صبح فجر کی نماز کے بعد یہ دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ موت دینا تو شہادت کی موت دینا، جو رات کو سونے سے پہلے یہ دعا کرتے ہیں یا اللہ بستر میں موت نہ دینا، میدان جنگ میں شہادت کی موت دینا. تو اس کذاب نے آپ کی گردن کاٹ دیا، آپ کو شہید کر دیا. ادھر مدینہ منورہ میں میرے نبی کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ کیا ہوا؟ نبی پاک نے فرمایا میرے حبیب کو شہید کر دیا گیا ہے، اور ساتھ ہی ختم نبوت کو بچانے والوں کا اجر بھی میرے نبی نے بیان فرما دیا. فرمایا اللہ تعالیٰ نے ساری جنتوں کے دروازے میرے حبیب کے لیے کھول دیے. تو کچا رنگ للاری والا لہندا چڑھتا رہندا، عشق تیرے دا رنگ محمد چڑھیا کدے نہ لہندا. مجھے خاک میں ملا کر میری خاک بھی اڑا دے،
میں مٹا ہوں تیرے نام پر، مجھے کیا غرض نشان سے؟ اجماع تین قسم کا ہوتا ہے، عقیدہ ختم نبوت اتنا حساس ہے، اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ جہاں اجماع تین قسم کا ہوتا ہے، ایک اجماع سکوتی ہوتا ہے، ایک قولی ہوتا ہے، ایک بھی سیف ہوتا ہے۔ سکوتی اجماع یہ ہے کہ کسی ایک صحابی نے فتویٰ دے دیا، دوسرے صحابہ اس کے رائے کے احترام میں خاموش ہو گئے، خاموش حمایت کی، اسے کہتے ہیں سکوتی اجماع۔ ایک ہوتا ہے قولی اجماع، قول کے ساتھ کسی ایک صحابی نے فتویٰ دے دیا، دوسرے نے دے دیا، درجنوں صحابہ کرام نے فتویٰ دیا، اسے کہتے ہیں قولی اجماع۔ ایک ہوتا ہے بسیف، تلوار کے ساتھ، یہ سب سے عظیم اجماع ہے۔ عقیدہ ختم نبوت ایسی شان والا عقیدہ ہے کہ اس کے علاوہ کسی پر اجماع بسیف نہیں ہوا، سارے صحابہ نے جمامہ کے مقام پر اپنی تلواروں کے ساتھ عقیدہ ختم نبوت کو بچایا ہے۔ بلکہ صدیق اکبر نے کہا، بدری بوڑھے بھی آ جاؤ، جوان بھی آ جاؤ، بچے بھی آ جاؤ، کیونکہ مسئلہ حضور کی ختم نبوت کا ہے، تو کسی ایک صحابی نے بھی انکار نہیں کیا، تلواروں کے ساتھ اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر کے عقیدہ ختم نبوت کو بچایا ہے۔ تو عقیدہ ختم نبوت کی جب بھی بات آئے گی تو وہاں سکوتی اجماع نہیں ہوگا، قولی اجماع نہیں ہوگا، بلکہ تلوار کے ساتھ اجماع ہوگا۔ تو عقیدہ ختم نبوت ہے تو ایمان ہے، عقیدہ ختم نبوت نہیں ہے تو ایمان نہیں ہے، بس اس کے متعلق کوئی دوسری رائے نہیں آ سکتی، نہ ہی قیامت تک آئے گی۔ یہی صدیقی فتویٰ ہے، یہی فاروقی فتویٰ ہے، یہی عثمانی فتویٰ ہے، یہی حیدر کا فتویٰ ہے، یہی خالد بن ولید کا آخری فتویٰ ہے۔ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے، اور پاکستان کے ساتھ کیا مسائل ہیں؟ پاکستان کے ساتھ مسئلہ یہ ہے کہ جہاں جن کی بھی حکومت آتی ہے ان سے یہود و نصارہ، یہودی اور عیسائی، امریکہ، کینیڈا، برطانیہ دو شرطیں منواتے ہیں۔ سب سے پہلی شرط تو یہ ہوتی ہے کہ عقیدہ ختم نبوت پر ڈاکہ مارنا ہوتا ہے، قادیانیوں کو مسلمان قرار دلوانا ہوتا ہے، کیونکہ 50 اسلامی ممالک ہیں اس دنیا میں، صرف پاکستان کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ آپ کی سپریم کورٹ اور پارلیمنٹ نے ان قادیانیوں کو کافر قرار دیا ہوا ہے۔ تو ان کی کسی طرح کوشش ہے کہ کسی طرح قادیانیوں کو مسلمان قرار دے دیا جائے۔ پچھلی جو حکومتیں تھیں وہ بھی اسی پر کام کرتی تھی، اور یہ حکومت بھی اسی پر کام کر رہی ہے۔ یہودیوں کے کارندے، قادیانیوں کے یار، تمہیں نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج کرنے سے نہیں روکیں گے، کر جتنے مرضی عمرے کر، لیکن انہیں تکلیف ہوتی ہے جب تو حضور کو آخری نبی مانتا ہے۔ تو دوسری شرط لگائی جاتی ہے کہ پاکستان سے گندم ختم کرنی ہے، کنک کو مکانا ہے۔ آج کھاد ناپید ہو چکی ہے، مل ہی نہیں رہی ہے، اتنی مہنگی ہو گئی ہے۔ یہ صرف اس لیے ہو رہا ہے کہ پاکستان سے کنک کو ختم کر دیا جائے۔ تو آپ کے اور میرے ذمہ کیا ہے اس نازک دور میں؟ آپ نے اور میں نے تحریک لبیک یا رسول اللہ کو ووٹ دینی، میں نے اور سرور صاحب نے کوئی ان کی طرف سے الیکشن نہیں لڑنا، ہم صرف ان کی طرف اس لیے ہیں کہ وہ حضور کی ختم نبوت کو بچا رہے ہیں۔ بہت سادہ سا اصول دوستی کو سر اپنا، جو ان سے بے تعلق ہمارا ہو نہیں سکتا، وہ حضور کی ختم نبوت کو بچا رہے ہیں، ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اور حضور کی ختم نبوت کو بچانے والے کی کیا شان ہے؟ ایک جنازہ نبی پاک کی بارگاہ میں پیش ہوا، ایک عرابی کا جنازہ تھا، تو فاروق اعظم عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، فاسق، فاجر، گناہگار بندہ ہے، اس کا جنازہ نہ پڑھائیں، یہ کبیرہ گناہ کرنے والا ہے۔ حالانکہ فاروق اعظم وہ ہے، جب وہ بولتے تھے تو اللہ کی وحی آ جاتی تھی۔ 34 سے زائد مرتبہ جو فاروق اعظم نے فرمایا، اللہ کی وحی نازل ہوگی، ان کی زبان پہ رب بولتا تھا، لیکن میرے نبی نے ان کی بات نہیں سنی۔ فرمایا، کوئی ہے جو اس کے ایمان کی گواہی دے، اس کے پلے میں کوئی نیکی ہے؟ کیونکہ میرا نبی جانتا ہے کہ اس کے پلے میں کیا نیکی ہے۔ ایک صحابی کھڑے ہو کے عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ، میں نے اس کو زیادہ مال زاری نہیں کرتے دیکھا، لیکن ایک جنگ کی رات تھی، میں اور یہ آپ کے خیمے کے باہر پہرا دے رہے تھے، یہ کہہ رہا تھا، جو تیر لگے، جو نیزہ لگے، مجھے لگے، میرے نبی کو کچھ نہ ہو۔ تو نبی پاک نے فرمایا، اس کا جنازہ پڑھاتے ہیں۔ آپ نے جنازہ پڑھا دیا۔ جنازہ پڑھانے کے بعد اس کے چہرے سے کفن اٹھا کر فرمایا، اے فلاں بن فلاں،
لوگ تجھے جن بھی کہتے ہیں، میں اللہ کا نبی ہو کے کہتا ہوں تو جنتی ہے۔ اور فاروق اعظم سے فرمایا، عمر سن لو، حشر کے دن لوگوں سے اعمال نہیں عقیدہ پوچھا جائے گا، تو غور کریں جس کے فاسق ہونے کی گواہی عمر دے دے، میرے نبی ان کی بات نہیں سنی اور جنتی ہونے کی گواہی دے دی، جنتی ہونے کی بشارت دے دی۔ ان کے پلے میں صرف ایک نیکی تھی، ایک رات حضور کے خیمے کے باہر پہرا دیا تھا، تو جو آج حضور کی ختم نبوت کو بچائے گا اس کے بھی گناہوں کو نہیں دیکھا جائے گا، اس کی نیکی دیکھی جائے گی، وہ اپنے امام صدیق اکبر کے پیچھے جنت میں چلا جائے گا۔ نبی پاک نے فرمایا، میں کبیرہ گناہ کرنے والوں کی شفاعت فرماؤں گا، لیکن قادیانی کے اشاروں اور ختم نبوت کے غداروں کی شفاعت نہیں ہو سکتی۔ یہ تو تمہیں قبر میں پتا چل جائے گا نا، یہ جو تم آپ باتیں کرتے ہو۔ قدر یوسف دا معلوم ہویا بھائیاں مصر گیا نوں، قدر نبی دا معلوم ہو سو قبراں وچ گیا نوں، قبر میں تمہیں معلوم ہو جائے گا کہ یہ عقیدہ کیا ہے۔ تو ختم نبوت کے غداروں اور قادیانیوں کے یاروں کی شفاعت نہیں ہو سکتی۔ خدا کی قسم، رب بھی کریم ہے، مصطفیٰ بھی کریم ہے، صرف شرط یہ ہے کہ حضور کے ساتھ وفا کر، کیونکہ کلندر لاہوری کہہ گیا کی محمد سے وفا تو نے، غم تیرے ہیں، یہ جان چیز ہے کیا لوہ قلم تیرے ہیں، تو وفا کیسے کرنی ہے؟ تو نے طریقہ لبیکا یا رسول اللہ کو ووٹ دینے، اللہ تعالیٰ طریقہ لبیکا یا رسول اللہ کو کامیاب کرے۔ سارن دی ایک پلیٹ ایک روٹی لایا، جی تو ختم شریف پڑھنا، جی دعا کر جتنے نبی نے جتنے صحابہ نے جتنے اولیاء اللہ ہیں جی سر سب کی خدمت پیش اللہم، اور جنہیں کھانا انہوں نے دل کھلن اللہم آمین لکھنا پڑے ہو سائن میڈل سائن ہوں اگلی بار تیرے کو پوچھنا ہے میڈل ہے تو دو برس ہی ہو گئے پیسہ ہو جانا یار بالکل تھوڑا تھوڑا بسم اللہ الرحمن الرحیم جی سر پورا فاتحہ جی سر الحمدللہ جی سر آیت الکرسی تین دفعہ سورہ اخلاص قلو اللہ واحد اللہ جی انشاءاللہ بس ہو گیا ایک روز دفعہ ہے اور نہیں ہوگا جی سر لکھیا کہ تم مل جائے آمین لابی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ لا الہ الا اللہ الحی القیوم لا تاخذہ سنۃ ولا نوم له ما فی السماوات و ما فی الارض من ذا الذی یشفع عندہ الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یئودہ حفظہما وهو العلی العظیم آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم